ونستعين ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. تعريفوں کے لائق اللہ سبحانہ و تعالی کی ذات جو ساری کائنات کا اکیلا ہی خالق اور مالک ہے، لوگوں کا بادشاہ اور رب اور معبود برحق، ان گن درود و سلام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. قرآن مجید کی آیت کریمہ کہ اہل ایمان توبوا الی اللہ، اللہ کی طرف توبہ کرو. تاب یتوب توبہ پلٹ آنا، اللہ کی طرف پلٹ آؤ. بشری تقاضے سے گناہ ہو گئے تو توبہ کر لو، توبہ کا دروازہ کھلا. کب تک؟ جب تک ملک الموت نہیں آ جاتا، سورج مشرق کی بجائے مغرب سے نکل نہیں آتا، دابۃ الارض جو جانور لوگوں سے کلام کرے گا وہ نہیں نکل آتا. توبوا الی اللہ،
اللہ کی طرف توبہ کرو، توبہ نصوحا، سچی توبہ، نصح الشیء، خالص چیز کو کہتے ہیں، ایسی توبہ جس میں توبہ کی ساری شرائط موجود ہیں، ساری زندگی خطا کرتا رہا اور اب بوڑھا ہو گیا ہے تو توبہ کر لو، سچی توبہ، جہنم سے بچنے کا طریقہ اس آیت کریمہ، پہلی شرط یہ ہے بحث اللہ کے ڈر سے گناہ سے توبہ، کسی کا خوف نہیں، نہ ماں کا، نہ باپ کا، نہ برادری کا، نہ مقتدیوں کا، نہ امام کا، محض اللہ کی وجہ سے گناہ پر نادم ہو گیا کہ غلطی کر لی، موبائل پر کسی لڑکی کو انگیز کر لی، غلطی ہو گئی، ساری رات جاگتا ہے اور اسے خواب سہانا خواب دکھا دیے، پاگل کر دیا اس کو، خود بھی پاگل ہو گیا اور خیال آ گئے تو زبان کا زنا، محض اللہ کی خوف سے نادم ہو جائے، دنیاوی نقصان کی وجہ سے ندامت نہ ہو، اس پہلی شرط کے اندر کہ لوگ کیا کہیں گے کہ شاہ صاحب کا یہ کام ہے، خطیب صاحب اور امام صاحب اور حاجی صاحب اور یہ کام ہے، یہ تو بڑا نقصان ہو جائے گا دنیا میں، لوگ تو بڑی عزت کرتے ہیں، دنیا جمعہ سنتی ہے، خطبہ سنتی ہے، بڑا نام ہے، لوگ کیا کہیں گے، لوگوں کے ڈر سے توبہ نہیں، پہلی شرط ہی فیل ہے کہ اگر میں آپ کے ڈر سے یا آپ میرے ڈر سے یا میں بڑوں کے ڈر سے یا برادری کے خوف سے، نہ یہ توبہ ہی نہیں، محض اللہ کے خوف سے گناہ پر نادمی، ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الندم توبۃ، ندامت جو ہے وہ حقیقت میں توبہ، نادم ادھر بندہ ہوا نہیں اور ادھر گناہ صاف ہوئے نہیں، الندم توبۃ، محض اللہ کی وجہ، خوف کی وجہ سے، ڈر کی وجہ سے، اور دوسری شرط، پہلی شرط اس نے اللہ کے خوف سے ندامت اختیار کر لی، دوسری شرط گناہ فوراً چھوڑ دو، وہ گناہ فوراً چھوڑ دو کہ آج کے بعد داڑھی نہیں منڈواؤں گا، کبیرہ گناہ، یہ نہیں کہ گناہ بھی کر رہا ہے اور توبہ بھی کر رہا ہے، ڈرائیوروں والی توبہ، وہ سیٹ پر جب بیٹھتے ہیں نا الٹے ہاتھ سے توبہ کرتے ہیں، کانوں کو پکڑ کے توبہ توبہ، اور زبان پر بھی ہاتھ لگاتے ہیں توبہ، اور بیٹھتے ہی گانا چلا دیتے ہیں کہ توبہ تو یہ توبہ دے، وہ ایک مرتبہ سفر میں تھا میں، بہت لمبے سفر پر، بڑی پرانی بات ہے، بہاولپور سے پشاور جا رہا تھا، پٹھان ڈرائیور تھا تو اس نے گانے چلائے تو میں نے جا کر کہا کہ یہ بند کرو تلاوت لگاؤ،
اس نے کہا وہ تلاوت صبح صبح لگائی تھی؟ میں نے کہا ہاں صبح لگائی تھی. بس وہ صبح کا وقت ہوتا ہے تلاوت کا, اب نہیں, وقت معین ہے نا, یہ نماز کا وقت ہے پھر یہ گناہ کا وقت. سبحان اللہ. ایک آدمی کہنے لگا چرس بھی رکھی ہے, مروائے گا ساروں کو, کرنے دے جو یہ کرتا ہے. سبحان اللہ. گناہ فوراً چھوڑ دو کہ آج کے بعد گانے نہیں سنوں گا, فلم نہیں دیکھوں گا, موبائل پر برہنہ تصاویر نہیں دیکھوں گا, کسی سے کوئی تعلق گندا قائم نہ کروں گا, نہ کروں گی. گناہ فوراً چھوڑ دو. اور ندامت جب اختیار کرتا ہے تو گناہ تو چھوڑ جائے, حیا آ گئی ہے کہ یہ کوئی کام میرا کام ہے. دیکھیے سورۃ النساء انما التوبۃ علی اللہ للذین یعملون السوء بجہالۃ ثم یتوبون من قریب فاولئک یتوب اللہ علیہم وکان اللہ علیما حکیما. اللہ تعالی صرف انہی لوگوں کی توبہ قبول کرتا جو جہالت کی وجہ سے کوئی گناہ کر بیٹھتے ہیں. بجہالت, نادانی, جذبات. پھر جلد اس سے باز آ جاتے ہیں, نہ یہ کام نہیں کرنا, اور توبہ کرتے ہیں. اللہ تعالی ان کی توبہ قبول فرما لیتے ہیں. سورۃ اعراف کے اندر بھی اس کا ذکر ہے, ان الذين اتقوا اذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فاذا هم مبصرون. یقیناً جو لوگ خدا کر سکتے جب ان کو کوئی خطرہ شیطان کی طرف سے آ جاتا ہے, شیطانی کہتا ہے نا, گلی میں لڑکی جا رہی ہے اور ساتھ اکیلا ہے, کوئی نہیں ہے, لگا کوئی فکرہ اس کے اوپر, شیطانی کہتا ہے. تذکر ہوں تو یاد میں لگ جاتے ہیں. سو یک یک ان کی آنکھیں کھل جاتی ہیں. طائف جو تخیل دل میں آیا اس عورت کو دیکھ کر بے حیائی کا, یہ شیطانی وسوسہ ہے. فوراً اللہ کی یاد شروع کر دے, استغفر اللہ لا حول ولا قوت الا باللہ. یہ کوئی ہمارا کام ہے؟ ہم تو بیٹیوں کے سروں پر ہاتھ رکھنے والے اور دوپٹے اڑانے والے, ہم تو ان کے عزتوں کے محافظ ہیں. اور محافظ ہی اگر ڈاکو بن جائے گا تو کون حفاظت کرے؟ مسلمان تو محافظ ہوتا ہے. اور تیسری شرط, آئندہ یہ گناہ نہ کرنے کا پختہ ارادہ کرے. تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا میں یہ کام کروں, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. سورۃ آل عمران کی سنیے آیت کریمہ, والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب الا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. جب ان سے کوئی ایسا کام ہو جاتا ہے بےہودہ بے حیائی کا, فاحشہ, او ظلموا انفسهم, یا کوئی گناہ کر بیٹھتے تو ذکر اللہ, اللہ کا ذکر, اللہ کی یاد, اللہ کا نام. اور فاستغفروا لذنوبهم, فوراً اپنے اس گناہ کی
کی رب سے درخواست, یا اللہ غلطی ہو گئی, یا اللہ غلطی ہو گئی. جیسے پیغمبر علیہ السلام کے شاگرد دکان پر ایک عورت آئی, اس نے اس کا بوسہ لے لی, بندے نے کی دیر تھی تو دکان چھوڑی اور دوڑتا ہوا پیغمبر کے مسجد میں پہنچ گیا اور کہا اللہ کے نبی مجھ پر حد جاری کر دے, مجھ سے گناہ ہو گیا. اور وہ جانتا تھا کہ حد جاری کرنے کا مطلب یہ زمین میں گاڑ کر پتھروں کی بارش کر دی جائے. نماز کا وقت ہو گیا, نماز پڑھی, آپ نے پوچھا سائل کہاں ہے, کہا اللہ کے نبی میں. کیا ہوا؟ کہا اللہ کے نبی غیر عورت کو ہاتھ لگا بیٹھا. فرمایا میرے ساتھ نماز پڑھی ہے؟ پڑھی ہے. فرمایا جاؤ اللہ نے معاف کر دی. اور جسے گناہ کا احساس ہی نہ ہو اس کی تو بات ہی آج نہیں ہو رہی. میں یغفر الذنوب الا اللہ, رب کے علاوہ گناہوں کو معاف کرنے والا کون ہے؟ کون ہے اس کائنات کے اندر؟ ہم تو مسلمان ہیں, ہم تو عیسائی تھوڑے ہیں, یہودی تھوڑے کہ پوپ کے پاس جا کر اسے گناہ معاف کروائے, یا کوئی ہم قبر پرست مشرک تھوڑے کہ پیر کو کہیں کہ تو جانے اور خدا جانے ہم تیرا جہنم پیٹ کا بھرتے ہیں. ہم سے غلطیاں ہوں, نہ, ہم تو اللہ کے بندے, اس کے عبادت کرنے والے. ومن یغفر الذنوب الا اللہ ولم یصروا علی ما فعلوا, وہ اپنے گناہ پر اڑ نہیں جاتے, گناہ کے دل دادے نہیں ہوتے, وہ تو اپنے گناہ سے اللہ سے معافی مانگتے رہتے. اور نمبر چار, چوتھی شرط توبہ کی, یہ شرائط ہے, اس کے بغیر توبہ نہیں, یہ یاد کر لیں. چوتھی شرط یہ ہے بندوں کے حقوق, خاوند کے حقوق, بیوی کے حقوق, بھائی کے حقوق, پڑوسی کے حقوق, مسافر کے حقوق, بندوں کے حق. چوری کر لی ہے, بندے کا سریا اٹھا لی, چوری کروا دی ہے, تو توبہ کے اندر اس بندے کا حق ادا کرنا. جا کر کہے مجھے خبر نہیں تھی, مجھے خبر نہیں تھی کہ خاوند کے اتنے حقوق ہیں, مجھے خبر نہیں تھی کہ بیوی کے اتنے حقوق ہیں, میں نے تمہارا حق مارا. اور کچھ لوگ, پرسوں بھی یہ سوال تھا ہمارے پاس, تو یہ توبہ کر لی ہے لیکن میں نے تو اپنے بندوں کے حق بڑے مارے. میں سروس کرتا تھا, میں نوکری کرتا تھا, جو جیل میں آیا کھایا پیا اور اڑایا, چوری کیا. اب اگر جا کر میں نے اپنے اس باس کو کہا کہ میں نے تمہارے پیسے چوری کیے تو مجھے جیل میں ڈلوا دیں, پتہ نہیں کیا کرے گا, معاف بھی کر سکتا ہے تو پھر کیا کروں؟ یہ سوال یہ تھا کہ بندہ ہی نہیں مل رہا جس سے میں نے قرض لیا تھا, وہ چھوڑ گیا اسلام آباد اور پتہ ہی نہیں کدھر چلا گیا, اب یہ اس کے پیسے ہیں. تو اہل علم فرماتے ہیں کہ اس بندے کی طرف سے یہ پیسے اللہ کے نام میں صدقہ کر دیں, اس کو ثواب ملے جس کے پیسے, جتنا مال میں نے اس کو اٹھایا تھا یہ میں ادا کر رہا ہوں, یا اللہ تو اس کی یہ نیکی قبول فرما اور مجھے معاف کرنا. چوتھی شرط یہ ہے بندے کا حق ادا کر, جس مجلس میں اس کی غیبت کی ہے انہی لوگوں کی مجلس میں موقع تلاش کر کے اس کی تعریف کر. یہ چار شرطیں ہیں توبہ, خالص توبہ.
ان شرائط کے بعد ہوگا کیا عسى ربكم ان يكفر عنكم سيئاتكم ان ممکن ہے قریب ہے اللہ تمہارا رب تمہارے گناہوں کو معاف کرے تمہارے گناہ ہی دھو ڈالے ان يكفر عنكم سيئاتكم تمہاری برائیاں تم سے دور کر دے ہم میں سے کون ہے جو پاپی نہیں آئیے خان سے نسخ ہے یہ چار شرطیں ہیں تو وہ اللہ ہی توبت نسوحا ایسا ربکم قریب ہے تمہارا رب ان یکفر عنکم دور کر دے تم سے سیئاتکم تمہاری برائیاں اور خالی گناہ ہی معاف نہیں کرے گا زیادتیں ہی معاف نہیں کرے گا وَيُدْخِلَكُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْحَارِ جنتوں میں داخل کر دے گا چاہیے جنت نہ شہی سے بھی پوچھو گے نہ باہر جس نے زندگی میں مسجد کا منہ نہیں دیکھا جنت چاہیے کہتے چاہیے چاہیے جنت بھی آسان اتنی نہیں ہے جتنی ہم نے بنا رکھی بڑی مشکل لیکن ہم اللہ سے گمان رکھتے ہیں کہ انشاءاللہ توحید پرستوں کو اللہ ضرور جنت الفردوس عطا فرمائے انشاءاللہ اچھا گمان رکھیے بادشاہ سے اس نے تو کہہ دیا یا ایھا الذین آمنوا او کلمہ پڑھنے والے ایمان کے دعوے دارو توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا توبہ کر کے آجو میرے پاس آجو میرے پاس میں تمہاری ساری برائیاں تم سے دور کر کے تمہیں اس جنت میں داخل کروں گا جس کے نیچے نہریں بہتی اللہ ہم سب کو نصیب فرمائے یوم لا یخزی اللہ النبی والذین آمنوا معہ جس دن اللہ تعالی النبی کو اور ان لوگوں کو جو اس کے ساتھ ایمان لائے وہ کون ہے صحابہ کی جماعت دیکھو سارے صحابی جنتی ہوئے گا نا اس آیت کریمہ کے تحت لا یخزی اللہ النبی رسوا نہیں کرے گا مالک نہ نبی کو اور نہ ان کو جو اس پیغمبر پر ایمان لے کر آئے اس کے ساتھی سب سے پہلے ساتھی کون ہے صحابہ تابعین تبع تابعین محدثین ائمہ دین اور قیامت تک آنے والا ہر مسلمان جو اللہ کی توحید پر اور پیغمبر کی رسالت پر کامل یقین رکھتا ہے اس آیت کریمہ کے تحت اللہ کا وعدہ ہے اللہ اسے قیامت کے دن رسوا نہیں کرے گا بڑی امید والی آیت کریمات یوم لا یخزی اللہ النبی والذین آمنوا معہ جس دن اللہ نبی کو اور ان لوگوں کو جو اس کے ساتھ ایمان لائے ایمان لانے والے قیامت تک ہے جو اس نبی پر ایمان پیدا ہوتے رہیں گے لاتے رہیں گے اور اللہ کا وعدہ ہے اس سچے کا حشر کے میدان میں رسوائی نہ ہو سبحان اللہ رسوائی نہ ہو جو صحابہ پر زبان درازی کرتے ہیں ازواج مطہرات پر اللہ نے تو وعدہ کر لیا عائشہ ایمان لے کر آ رہی کہا کہ عائشہ دنیا چاہتی ہے یا اللہ اس کے رسول اور اپنے والد سے پہلے پوچھ لینا فیصلہ کرنے سے پہلے فرمایا نہیں پوچھتی مجھے اللہ چاہیے اس کا رسول چاہیے ضرورت نہیں ہے پوچھنے کی یہ محرم کے مہینے میں رافضی دیکھو کس طرح ازواج مطہرات پر زبان درازی کرتے ہیں وہ دن حشر کے دن بڑا سخت دن ہے اللہ نے وعدہ کر لیا رسوا نہیں کرے گا تو ہم کیا کریں سورۃ آل عمران ہے ربنا وآتنا ما وعدتنا علی رسلک ولا تخزنا یوم القیامہ انک لا تخلف المیعاد اے ہمارے رب ربنا کوئی پیر فقیر درویش
کوئی واسطہ وسیلہ طفیل صدقے کوئی شاہ نہیں ہے ربنا اور مشرک واسطے ہی دیتا رہتا ہے بابا کے آگے پیچھے ہی پھرتا رہتا ہے اور مسلمان کیا کرتے ہیں ربنا اے ہمارے رب جو تو نے اپنے نبیوں کے زبان اقدس سے ہمارے ساتھ جو وعدہ کیا تھا تیرے پیغمبروں نے کہا تھا کیا بلا تخزنا یوم القیامہ قیامت کے دن میں رسوا نہیں کروں گا آئے سبحان اللہ جو قیامت کے دن رسوا نہ ہوا جہنم میں جائے گا سیدھا جنت کے اندر نبی کے ساتھ نہ ہو انشاءاللہ انك لا تخلف الميعاد یقینا تو بڑا خلاف نہیں کرتا اور بیسویں پارے کے اندر فرمایا سورة شعراء کے اندر اللہ کریم نے ولا تخزنی یوم یبعثون ولا تخزنی اللہ مجھے رسوا نہ کر مجھے رسوا نہ کر ولا تخزنی یوم یبعثون جس دن لوگ دوبارہ اٹھائے جائیں گے وہ کون سا دن ہے قیامت کا دن حشر کا دن دعا کر رہا ہے مجھے رسوا نہ کر اور ایک حدیث میں آتا ہے قیامت کے دن ابراہیم علیہ السلام اپنے والد کو دیکھیں گے اور اللہ کی بارگاہ میں درخواست کریں گے اور فرمائیں گے یا اللہ میری اس سے زیادہ رسوائی کیا ہوگی کہ میرا والد تیری رحمت سے دور ہے دیکھو نا پیغمبر ہے یا تو کہتے ہیں پیر عبد القادر جیلانی کا مرید ہو جا بس پھر کسی چیز کی تجھے ضرورت نہیں نہ نماز کی نہ روزے کی نہ کسی شے کی نہیں تو نے بابے کا لڑ پکڑ رکھا ہے اور یا خلیل اللہ ہے اللہ ہے صحیح بخاری ہے اب خلیل اللہ بھی اللہ کا دوست ہے اللہ کا دوست ہے اور کہہ رہا ہے اس سے بڑی رسوائی کیا ہوگی میرا والد ہے اللہ فرماتا ہے میں نے کافروں پر جنت کو حرام کر دی جو اور اسی حدیث میں آتا ہے بجو کی شکل بنا کر اللہ تعالی ابراہیم خلیل اللہ کے والد کو جہنم میں پھکوا رہے چلو رہ گیا کوئی بزرگ پیچھے سبحان اللہ قیامت کے دن رسوائی نہ ہو ہم بھی رب سے یہی دعا کرتے ہیں یا اللہ قیامت کی رسوائیوں سے ہمیں محفوظ فرما اور ہمیں گناہوں سے سچی توبہ کرنے کی توفیق عطا جو چار شرائط بیان کی ہیں ان چاروں شرطوں کو سامنے رکھ کر صحیح سچی خالص ہر گناہ سے توبہ کرنے کی توفیق عطا ان الحمد لله نحمده ونستعين ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي
هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انصر الإسلام والمسلمين اللهم أيد الإسلام والمسلمين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم انت الشافي انت الكافي لا شفاء الا شفاءك شفاء لا يغادر سقما اذهب الباس رب الناس ملك الناس اله الناس واشف انت الشافي لا شفاء الا شفاءك شفاء لا يغادر سقما ہماری مسجد کے عشاء کے جو مؤذن ہیں شامی صاحب ان کی بہن کا آج بڑا سیریس کل آپریشن ہونا ہے دعا کریں اللہ کریم نے صحت کامل عطا فرما ہمارے مسجد کے چودھری آدم صاحب ان کی والدہ پچھلے دنوں انتقال کر گئی انا للہ و انا الیہ راجعون اللہ کریم ان کی والدہ کی قبر ٹھنڈی فرما اور انہیں صبر جمیل عطا فرما ہمارے ایک نوجوان ہیں عرفان لاہور سے ان کی والدہ بہت بیمار ہیں دعا کی درخواست کی گئی اور جن بھائیوں اور بہنوں نے پورے ہفتے میں دعا کے لیے کہا اللہ سب کی پریشانیاں دور فرما اہل علم کی حفاظت فرما ہمارے اس ملک کی حفاظت فرما مسجد و مدرسوں اور علماء کی حفاظت فرما مولا کریم جو مہنگائی کا طوفان ہے اللہ اس سے ہم سب کو محفوظ فرما ظالم حکمرانوں سے نجات عطا فرما اور حکمرانوں کو کتاب و سنت کے مطابق حکومت کرنے کی توفیق عطا فرما ستلج دریا کی وجہ سے ہمارے جھانگڑا شرقی کے علاقے میں سیلاب بہت زیادہ عوام کو پریشان کر رہا ہے دعا کریں اللہ انہیں اس مصیبت سے نجات عطا فرما اور ہم سب کو ان کی مدد کرنے کی توفیق عطا فرما ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه اجمعين اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ان الله يأمر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.